پاکستان کے خلاف اغوان زمین کا استعمال روکا جائے سے فیصلہ کا افغانستان میں امریکی کمانڈر جان نکلسن کو فون دہشت گردوں کے خلاف ٹھوس اقدامات کا مطالبہ سانحہ سیون کے شہدہ کی تعداد 88 ہو گئی ملک کے کونے کونے میں آپریشن 100 سے زائد دہشت گرد ہلاک افغانستان سے دہشت گردوں کی حوالگی کا بھی مطالبہ کر دیا اور لاہور حملے میں ملوث دہشت گرد گرفتار وزیر اعلیٰ پنجاب کی پریس کانفرنس منصوبہ افغانستان میں بنا سہولت کار کا اعترافی ویڈیو بیان بھی دکھایا گیا واقعے کا ایک اور زخمی چل بسا تعداد 15 ہو گئی